अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ईमान में रख के परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की जात किसी का मुताज न करे। और मैं बहुत ही खास एक अमल आप लोगों को बताने लगा हूँ। ये वैसे तो इस चैनल पे बहुत तवीज़ात को बुज़ाए मोहब्बत के लिए दीगर मसाइल के लिए बताए गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उनसे लोगों को बहुत फायदा हुआ है। आज अमल जो बताऊंगा इसमें दो ताबीज है। एक जलादन है, उसकी रात जो है वो ताबीज के अंदर रखी जाती है दूसरे, और उस ताबीज को अपने पास रखा जाता है। जिस इंसान के लिए ये अमल किया जाता है वो इंसान आपके बगैर एक मिनट भी रह नहीं पाता, एक मिनट भी लाड़ा नहीं हो पाता। बहुत मुजरब अमल है। इसकी वक़्त जो है बेहतर रात का वक़्त तय करने का। दिन मंगल बुध जुमेरात बेहतर है, लेकिन आम दिनों में भी जब भी किया गया है अमल का फायदा हुआ है। खास दिन बताना इसलिए जरूरी होता है कि बाज लोग ज्यादा जो है वो तैयारी होते हैं कि कोई भी थोड़ा सा भी कमी बेशी ना रह जाए। तो दिन ये बेहतर है, लेकिन आम दिनों में मैं जैसे बता रहा हूं फिर भी फायदा ही हुआ है। सादा कागज लेने तो सबसे पहले इस तावीज की संभलती सबसे बड़ी जो बात यही है, इसमें छोटे छोटे तावीज हैं लेकिन फायदा इनका बहुत ज्यादा है। एक इस पे बनेगा, इस पे पहले इस पे तावीज बनाया जाएगा। इजाजत सबको दे रहा हूँ, इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। कोई जरूरी सवाल हुआ करे वो जरूर कमेंट्स में पूछ लिया करें, और सवाल जवाब वाली 5 वीडियोस मौजूद हैं, वो भी गुजारिश है जरूर देखें। उनसे आपको काफी रहनुमाई मिल जाएगी। अगर असर नहीं हो रहा या असर हो गया, खत्म हो गया, देखने के बावजूद फायदा ना हो तो अल्लाह की रज़ा ठीक है, दावे नहीं किए जाते। मैं दावे करूंगा नहीं, अल्लाह की रजा के आगे इंसान कुछ नहीं कर सकता। दुआ कर सकता है, जैसे डॉक्टर होता है वो दवाई देता है, शिफा अल्लाह ने देनी है, कोशिश पैदा होता है। तो इसलिए यकीन अल्लाह की जात पे रख के कोई भी अमल किया जाए फायदा होता है, और ये उन्हीं लोगों को फायदा हो रहा होता है। कमेंट्स भी खुले होते हैं इस चैनल पे, दीगर चैनल या किसी और की तरह कमेंट्स बंद नहीं है। लोग बता रहे होते हैं फायदा हो रहा है नहीं हो रहा। आप लोग जरूर बताया करें अगर फायदा हो ना हो, फिर भी बता दिया करें, इसमें कौन सी कोई बुरी बात है। ये तो दूसरों का भला हो जाता है। उम्मीद है वादिया नजर आ रहा होगा मतलब करते हुए। ये खाने बनने हैं, 9 खाने बनेंगे। ये 9 खाने वादिया नजर आ रहे होंगे। सबसे पहले इस तावीज में यहां पे हा स्वाद लॉम मी, हा ये स्वाद है, ये लॉम है, ये मीम है। ये इसके नीचे फ्ला महबूब का नाम आना है, शुरू यही से होना है। ये देख ले, महबूब का नाम है। माँ जवाब तो यहां पे नाम नहीं आएगा। अब यहां पे इन 7 1 9 इस तरफ से आना है। 4 1 9 7, 4 1 9 7। यहां पे 5 1 7 9, 5 1 7 9। अब यहां पे आ जाना है 3 1 9 7। अब इधर से हम जा रहे हैं कि चाल देखते जाना है बस। अब 30 खाने में आना है 9 1 4 7। यहां पे या लिखना है और अलिफ लिख देना है साथ। यहां पे मीम लिखना है और ला लिख देना है साथ, जहां पे पहले हमने लिखा था इस साइड से।
اب یہاں پہ کو بولا یہاں پہ اپنا نام لکھنا ہے. ماں یا باپ کے نام کی ضرورت نہیں ہے. اس میں جب بھی نام لکھے جا رہے ہوتے ہیں انسان نے ذہن میں اس انسان کا تصور رکھنا ہوتا ہے جس کے لیے عمل کیا جا رہا ہوتا ہے. اس کی تصویر ذہن میں سامنے رہنی چاہیے. ماں یا باپ کے نام کی ضرورت ہی نہیں ہے. 7194 تو آئے گی. 3919 3919 یہاں پہ آ جائے گا. اور یہاں پہ میم نون یہاں پہ یہ آئے گا. یہ والا تعویذ مکمل ہو گیا ہے. دوبارہ بتا دو یہاں محبوب کا آنا ہے نام. یہاں پہ اپنا نام آنا ہے. نام لکھتے وقت آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ نام لکھے جائیں تو تصور محبوب کا نام لکھتے وقت ذہن میں ہونا چاہیے. اور تعویذ جب بھی اپنا نام بھی لکھنا ہے تو تصور محبوب کا ہونا چاہیے. اب اس تعویذ کو علیحدہ رکھ دیتے ہیں. اب دوسرے کی طرف آتے ہیں. اس تعویذ میں اس کو جلانا ہے. یہ جو دوسرا ہے اس میں صرف آدھار لکھے جائیں گے. اور یہاں پہ ایک چیز کی وضاحت کر دوں. انگلش کے عداد سے تعویذ نہیں بنتے. یہ جو پوچھ رہے ہوتے ہیں تو عام گنتی ہوتی ہے. اس کو جو انگلش میں بھی لوگ لکھتے ہیں اس سے تعویذ بنتا ہے. اس سے اثر نہیں ہوتا. عربی میں عداد دکھاتا ہے. نہ رومن ملک سے تعویذ بنتا ہے. یہ بتانا ضروری ہوتا ہے. کیوں؟ کبھی بھی نقل کرتے ہوئے لکیر چھوٹی بڑی ہو جائے. یہاں پہ یہ بھی وضاحت کرتا ہوں. میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی یہ بتایا تھا. اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کیا کریں. نیا تعویذ بنانے سے اجتناب کیا کریں کیونکہ وہ اثر کم ہو جاتا ہے. اس کو ٹھیک کیا کریں. جیسے یہ لکیر دیکھیں تھوڑی سی باہر چلی گئی ہے. یہ خراب بھی ہو گئی ہے. اس کو پھر ٹھیک کرنا ہم نے. یہ دیکھیں جہاں سے ٹھیک ہو جائے گا یہ پاچھے ٹھیک ہے. اس کو خانے کو مکمل کر دینا ہے بس. تو خانہ بند ہونا چاہیے بس. تعویذ کو اسی کو ٹھیک کیا کرے. مثلا 4 لکھا گیا تو 4 کو 9 لکھنا تھا. اس کو 9 بنانے کی کوشش کرے. یہ نہیں کہ نئے تعویذ بار بار بنائے. وہ اثر نہیں رہتا. 3 1 3 7 4 5 1 9. جس جانب سے میں لکھ رہا ہوں اسی جانب سے آنا ہے. 7 7 لا الف. یہ را الف ہے. 3 9 5 9 7 1 4 3 1 9 خا نون عمدہ الف. عمدہ الف آئے گا. یا الف یا یہاں آئے گا. الف بعد میں آئے گا. یہ ذرا دیکھتے جائیں. 3 1 یہاں پہ بھی 3 1 تھا. 9 1 یہ مکمل ہو گیا. اب کیا کرنا ہے؟ اب اس تعویذ کو ہم نے چلا دینا ہے. اس کو پاک میں چلانا ہے. اور کس کی راہ کس کے درمیان رکھنی ہے.
پائے یہ دیکھیں یہ جل گیا. اب اس تعویذ کے جیسے یہ ٹھنڈا ہو گیا، یہ حدیث میں سے دھواں نکل رہا ہے، ظاہری بات ہے اس میں سے بھی آگ ہلکی سی جل رہی ہے. یہ بالکل جب ٹھنڈا ہو جائے اس کے درمیان میں رکھ دینا اس راگ کو ایسے. یہ رکھی گئی ہے، یہ دیکھیں بڑے آسان طریقہ ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. اب اس کو چین مسل دیں، یہ مسری گئی ہے. اب اس کو اس طرح ہم نے بند کر دینا ہے، یہ طے ہو جائے گا، کوئی مشکل نہیں ہے. یہ دیکھیں یہ رات اس کے اندر ہی ہے، اس تعویذ کو اپنے پاس رکھنا ہے. یہ جیسے ہی آپ کے پاس رکھا جاتا ہے یقین کرے اثر شروع کر دیتا ہے، اور بہت مجرب تعویذ ہے. اس حد تک اثر کرتا ہے کہ دوسرا انسان دیوانوں کی حد تک آپ کے ساتھ مخلص ہوتا ہے، اور دیوانوں کی حد تک بات مانتا ہے. تعویذ کو جب اتارنا چاہیں نہر دریا سمندر میں بہا سکتے ہیں، کسی اونچی جگہ بھی رکھ سکتے ہیں جہاں بے ادبی نہ ہو، کسی کی نظر نہ پڑے، راکھ نکال دینی ہے صبح. باقی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. سوال جواب والی ویڈیوز ضرور دیکھیں، 5 ویڈیوز موجود ہیں. کوئی مسئلہ ہوا کرے کمنٹس میں ضرور بتائیں تاکہ اس پہ ویڈیو بنا کے دے سکوں. باقی اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ. کہیں بھی اکاؤنٹ دیکھیں سمجھ جایا کریں نہ کہ یہ اکاؤنٹ ہے، ایسے اکاؤنٹ کو رپورٹ کیا کریں. کہ اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نئی بدعات پوری فرمائے، آمین.